اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم معزز ناظرین ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے ناظرین آج کا ہمارا ٹاپک ہے الصبور و پڑھنے کے فائدے اور اسماء الحسنیٰ کے اوپر یہ ہماری آخری ویڈیو ہے یعنی کہ یہ ہماری 100 نمبر کی ویڈیو ہے میں اس سے پہلے بھی 99 ویڈیوز بنا چکا ہوں آپ چاہیں تو وہ بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں اور پھر اللہ کا جو نام سوٹیبل ہو آپ اس کو روزمرہ زندگی میں شامل کر سکتے ہیں تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے شکریہ جو شخص طلوع آفتاب سے پہلے 100 بار پڑھے گا انشاءاللہ ہر مصیبت سے محفوظ رہے گا اور دشمنوں اور حاسدوں کی زبانیں بند رہیں گی جو کوئی کسی بھی مصیبت میں گرفتار ہو وہ 1020 مرتبہ اس اسم کو پڑھے انشاءاللہ اس سے نجات پائے گا اور اطمینان قلب نصیب ہوگا تمام حاجات کے لیے اس کو 298 بار ہر روز پڑھے جس کو غم و رنج یا مصیبت پیش آئے 33 بار اس کو پڑھے انشاءاللہ پریشانی دور ہوگی جو آدمی رات میں یا دوپہر میں اس اسم کو پڑھنے کی مداوت کرے گا اس کو دشمنوں کی زبان بندی اور خوشنودی اور بادشاہ کی رضا مندی حاصل ہوگی یہ اسم دلوں کے غضب اور رنج و غم دور کرنے کی خاصیت رکھتا ہے یہ اسم مبارک اہل مجاہدہ کا ورد ہے اس کے ذریعے انہیں ثابت قدمی نصیب ہوتی ہے تو ناظرین یہ تھے الصبور و پڑھنے کے فائدے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا کمنٹ کیجئے گا اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ